قرآن مجید کے اختتام پر ایک مختصر سی دعا لکھی ہوتی ہے، بڑی خوبصورت دعا ہے وہ. ہمارا جو مضمون پچھلے 2-3 دن سے چل رہا ہے اس کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ اس دعا کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھ دوں. وہ دعا کچھ یوں ہے کہ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اے اللہ مجھے مانوس کر دے اس وحشت سے جو میری قبر میں ہوگی. تنہائی کی وحشت، آپ ایک نئے گھر میں جاتے ہیں اور اگر وہ گھر کافی بڑا ہے اور کہیں تہخانہ وغیرہ بھی ہے نیچے، تو آپ شروع میں اس تہخانے میں یا وہ دور کے کمروں میں جاتے ہوئے آپ کو وحشت سی محسوس ہوتی ہے، لیکن پھر ایک وقت آتا ہے کہ آپ اسی تہخانے میں اور ان کمروں میں بڑے کھلے طریقے سے چلتے پھرتے رہتے ہیں. تو وہ قبر میں جو وحشت ہوگی انسان کی، اس سے مانوس ہونے کے لیے اللہ سے دعا کی جاتی ہے کہ اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم، اے اللہ اس قرآن عظیم کے ذریعے سے مجھ پر رحم فرما. واجعلہ لی اماما و نورا و ہدا و رحما، اور اسے میرے لیے امام بنا دے، نور بنا دے، ہدایت بنا دے اور رحمت بنا دے. ورزقنی تلاوتہ آنا لیلی و آنا نہار، اور مجھے توفیق دے اس کی تلاوت کرنے کی دن کے اوقات میں بھی اور رات کے اوقات میں بھی. اور اس سے پہلے الفاظ ہیں کہ اللہم ذکرنی منہما نسیت، اے اللہ مجھے یاد دلا دے اس میں سے جو میں بھول جاؤں. وعلمنی منہما جہلت، اور سکھا دے مجھے اس میں سے جو میں نہیں جانتا. پھر الفاظ ہیں ورزقنی تلاوتہ آنا اللیل و آنا النہار، اور پھر جو آخری الفاظ ہیں واجعلہ لی حجتن یا رب العالمین، اور اے میرے رب، اے تمام جہانوں کے مالک، اسے میرے حق میں حجت بنا. تو جو مضمون میں نے آپ سے پہلے بیان کیا کہ ہمارا گزشتہ چند دنوں سے چل رہا ہے کہ قرآن مجید یا تو ہمارے حق میں قیامت کے دن گواہی دے گا یا پھر ہمارے خلاف دے گا، اور پھر کل آپ کو سورۃ الفرقان کی آیت کے حوالے سے بھی بات بتائی تھی. تو آخر میں پھر اللہ سے یہ دعا کی جاتی ہے کہ اسے میرے حق میں حجت بنانا. اور یہ ہمارے حق میں حجت کب بنے گا؟ ظاہر بات ہے اس کو پڑھنا، اس کو سمجھنا اور اس پر عمل کرنا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو قیامت کے دن ہمارے حق میں حجت کرنے والا بنائے. آمین.